¡Arriba! رمضان کے آخری روز یوم قدس یوم تجدید عہد ملت مسلمان فلسطین کے ساتھ ہمبستگی اتحاد اتفاق اور مظاہرہ کا دن ہے آج ہم اسی وجہ سے ماہ رمضان کے آخری دن ہم بھی ملت مظلوم فلسطین کے ساتھ اظہار ہمدردی یکجہتی کا اعلان کرتے ہیں اسی وجہ سے ہم یہاں مسجد صاحب زمان آبی گزر سے ہوتے ہوئے پریس کالنی تک ہم نے اپنے ہمدردی کا اور محبت کا اتحاد اتفاق کا مظاہرہ کیا اور یہاں تک ہم آئے ہم ملت مسلمان مظلوم فلسطین کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ لوگ تنہا نہیں ہیں آپ کے ساتھ پوری قوم ہے ملت مسلمان مظلوم خود ستم دیدہ جو ہے ملت کشمیر آپ کے ساتھ ساتھ ہے اور ہم اس ماہ رمضان کے آخری دن کو یہ اس تجدید کو ہم انشاءاللہ آخر تک یعنی قیامت تک انشاءاللہ یہ جاری اور ساری رہے گا اور ہر مسلمان کا یہ فرض ہے کہ اس دن بعنوان یوم قدس کے قدس کے آزادی تک انشاءاللہ یہ پوری ملت اسلامیہ جد و جہد کرتے رہیں گے۔